नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। मुझे बार बार कहना अच्छा नहीं लगता, आप खुद समझदार लोग हैं, पहले ये काम कर लिया करें। और दूसरी बात ये है कि यूजुअली वीलॉग में 2-3 मौजूआत डिस्कस होते हैं, यूट्यूब भी यही कहता है, लेकिन मेरा अंदाज़ा ये है कि एक मौजू पर तफसील से बात की जाए, उन सवालों का जवाब दिया जाए जो लोगों के जहनों में खलबली मचा रहे हैं, तो चीज़ें सहल रहती हैं। तो आज के वीलॉग में सिर्फ एक मौजू पे बात होगी, लेकिन ये वो मौजू है जो सबके जहनों में है और सबको इसका जवाब भी चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि उसका जवाब मेरे पास है, लेकिन मेरी जितनी दानिश अक्ल है, मैं उसके मुताबिक उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। अच्छे वीलॉग से सारे सवालों के जवाब नहीं मिल जाने चाहिए, अच्छे वीलॉग से सवालात जन्म लेने चाहिए। तो ये एक बुनियादी सा नुस्खा है। इसके बाद अब हम आज के मौजू पे बात करते हैं। आज का मौजू ये है जी कि काजी फाइज ईसा का दौर, उसमें चाहे कदूरतें थी, नफरतें थी, मोहब्बतें थी, कुर्बतें थी, अहम फैसले थे, अदलिया का वक़ार बुलंद था, वो दौर बहरहाल गुजर गया। काजी फाइज ईसा अपनी मियाद मुद्दत ख़त्म करके बावकार तरीके से रिटायर हो गए हैं और उसके बाद एक नया दौर आ गया है और ये दौर जस्टिस याहिया आफरीदी का है। जिन दुश्वारियों से गुजर कर वो चीफ जस्टिस बने हैं, इसके ऊपर बिल्कुल बात नहीं करनी, बहुत हो चुकी है। काजी फाइज ईसा का दौर कैसा था, इस पर भी बात नहीं करनी, क्योंकि ये तो अब हर बंदा कर रहा है। और उस काजी फाइज ईसा का स्टैचर क्या था, और काजी फाइज ईसा से बहुत सारे लोग उनके खिलाफ नफरत उगल कर भी रेटिंग ले रहे हैं। वो उनकी अपनी मर्जी है, उन्हें अगर गालियां देने से रिस्क मिलता है तो ये उनके ऊपर मुनहसर है कि वो इस तरह रिस्क कमाए। लेकिन जो की क्वेश्चन है, काजी साहब का दौर गुजर गया, एक नए चीफ जस्टिस आ गए हैं और चीफ जस्टिस हैं याहिया आफरीदी। वो जब अदालतों में अपने हलफ लेकर सुप्रीम कोर्ट को संभालेंगे तो हमारी क्या तवक्कुआत होनी चाहिए, हमारी क्या उम्मीदें होनी चाहिए, किन सवालों का जवाब उनसे चाहिए होगा, किन कदरों का उनको ख्याल करना चाहिए, माजी की किन गलतियों पर पर्दा डालना चाहिए, माजी के किन मुजरमों को उन्हें बेनकाब करना चाहिए, किन बातों की तरफ खुलकर बात करनी चाहिए, कहाँ मीडिया से इंटरेक्शन करना चाहिए, कहाँ चुप रहना चाहिए। जाहिर है हमारा कोई उन पे बस तो नहीं है ना मेरी कभी उनसे मुलाकात हुई, ना ही ऐसा कोई इम्कान है, लेकिन एक बहैसियत पाकिस्तानी शहरी के, एक लिखारी के, एक सहाफ़ी के, हम कुछ तवक्कुआत का इजहार कर सकते हैं कि उन्हें इस तरह करना चाहिए या इस तरह नहीं करना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात इस ज़िम्न में यह है, काजी फाइज ईसा का दौर इसलिए अहम दौर था कि उन्होंने लोगों की परवाह नहीं की। उन्होंने ये नहीं देखा कि मीडिया पर टिकर क्या चल रहे हैं, सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ कितने गलीज ट्रेंड बन रहे हैं, डोनट बेकरी वाला जो है वो एक छोटे से वाक़े को किस तरह बढ़ा चढ़ा कर बयान किया गया, ये सब कुछ उन्होंने परवाह नहीं की और वो इन्फ्लुएंस भी नहीं हुए। उन्होंने जो फैसले करने थे ठोक बजा के किए, किसी किस्म की जो है ना उसमें रियायत नहीं की। उन्होंने आइन के एतबार से जो कुछ दुरुस्त समझा वो किया। याहिया आफरीदी को भी यही करना चाहिए कि लोगों से इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए। आजकल जो है ना इतना स्ट्रांग सोशल मीडिया है, अगर आप गालियां देने वालों के व्यूज देखें तो वो लाखों में है और गालियां ना देने वालों के व्यूज देखें तो वो हजारों में होते हैं। तो इसका मतलब है कि नफरत ज्यादा सेलेबल कमोडिटी है। अब ये आप पर मुनहसर है, आपने वो सौदा बेचना है या नहीं बेचना। याहिया आफरीदी साहब के बारे में ये सुना है, वो सोशल मीडिया देखते ही नहीं है उनको, और वो इन्फ्लुएंस नहीं होते और वो बोलते ही नहीं है। उनका ताल्लुक बुनियादी तौर पर इससे होता है कि वो जो है उनके फैसले बोलते हैं। लेकिन एक चीज जिससे मुझे एक खदशा सा पैदा हुआ, जोहराना था चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के अलविदाई, उस पर याहिया आफरीदी ने एक बात कही और एक तरह से मीडिया को जवाब दिया कि हमने 20 लाख रुपया इस पे हुकूमत का खर्च नहीं किया, ये मैंने खुद और मेरे साथी जजों ने ये पैसे दिए हैं। अच्छा, एक तरह से वो मीडिया को जवाब दे रहे थे। एक दफा आप मीडिया को जवाब देने लग गए तो इनके सवालात आपको थका देते हैं और बेसरोपा सवालात।
تو وہ کھانا کبھی بھی قاضی فائز عیسیٰ نے لینا نہیں تھا حکومت کے پیسوں سے۔ اس عمل کی تعریف کرنے کے بجائے ایک اور کیمپین نکل آئی، اور وہ اس طرح کا ڈنر ثاقب نثار نے بھی لیا، گلزار نے بھی لیا، بندیال نے بھی لیا، اس وقت یہ آواز نہیں اٹھی۔ تو قاضی فائز عیسیٰ کے اس عمل کی تعریف کے بجائے اس کے اوپر کرٹیسزم شروع ہو گیا، جو کہ بڑی، تو اس سے انفلوئنس نہیں ہونا کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ لوگ آپ کو دیکھتے ہیں جمہوریت کے آئین کے محافظ کے طور پر۔ قاضی فائز عیسیٰ نے ہر مرحلے پر جمہوریت کا اور آئین کی حفاظت کی۔ اب یہ آپ کا بھی فرض بنتا ہے۔ ہماری عدالتی تاریخ بہت تکلیف دہ ہے، اس میں ہر آمر، ہر ڈکٹیٹر کو ہم نے عدالتوں سے گنجائش پیدا کر کے دی ہے۔ اس کو نظریہ ضرورت بتایا، اس کو یہ بتایا جی کہ آپ ریفرنڈم بھی کرا سکتے ہیں، اس کو یہ بتایا آپ وردی میں بھی صدر ہو سکتے ہیں، ساری سہولتیں اس کو پہنچائیں، لیکن اس سے کبھی آئین پر عمل کرنے کا جو ہے نہیں کہا۔ تو اب صورتحال بہت مختلف ہے، اب لوگوں کو آئین کی زیادہ سمجھ آنے لگ گئی ہے۔ مشرف کیس کا، بھٹو کیس کا فیصلہ ہو چکا ہے، چیف جسٹس کے اختیارات خود قاضی فائز عیسیٰ نے ختم کر دیے ہیں، جو کہ بہت بڑا فیصلہ ہے۔ اب یہ نہیں ہوگا کہ آئندہ کسی طالع آزما کے دل میں نہیں خواہش ہوگی کہ وہ حکومت کو تلپٹ کر دے اور نیا کوئی ہائبرڈ نظام لے۔ اس موقع پر وہ پتہ نہیں کیا ہو سکتا ہے، اس موقع پر آئین کا اور ڈیموکریسی کا دفاع سپریم کورٹ آف پاکستان اور ہماری عدلیہ کا فرض بنتا ہے، جو فرض انہوں نے کبھی نہیں نبھایا سوائے قاضی فائز عیسیٰ کے۔ تو اس موقع کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے یحییٰ آفریدی نے کہ شب خون مارنے کی لازمی کوشش کی جائے گی، لیکن اس کے اوپر آپ نے روک تھام کرنی ہے، اس کو روکنا ہے، اس ظلم کو جو روا رکھا جا رہا ہے سیاستدانوں کے ساتھ اور ہائبرڈ نظاموں کے نام پر۔ تیسری بات، ہماری عدلیہ کوئی نیک نام عدلیہ نہیں ہے، نہ پاکستان میں نہ پاکستان سے باہر۔ دنیا کے ممالک میں 139واں نمبر ہے ہماری عدلیہ کا انصاف کے اعتبار۔ اس سے آپ کو اندازہ ہو ہی سکتا ہے کہ یہاں کتنے بڑے بڑے منصف بیٹھے ہوئے ہیں، کتنے فنیر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو عدلیہ کے وقار کو بحال کرنا ہے، اور اپنے کیسے بحال ہوگا؟ اپنے فیصلوں کے سے۔ یہ جو 139واں نمبر ہے، اگر یہ 100 کے اندر آ جاتا ہے، جب یحییٰ آفریدی جاتے ہیں، یہ نمبر اگر 80-90 ہو جاتا ہے تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ میں نہیں کہہ رہا کہ 80-90 کوئی ایک قابل عزت نمبر ہے، لیکن 139 کے مقابلے میں وہ قابل عزت نمبر ہے۔ تو اپنے فیصلوں سے عدلیہ کا وقار بلند کرنا ہے۔ جس پیشے سے آپ رزق کماتے ہیں اس پیشے کو عزت، حرمت دینی ہے۔ اور یحییٰ آفریدی کے بارے میں یہ سنا بھی ہے کہ ان معاملات میں بہت سینسٹیو ہے۔ اچھا، ایک اور کام جو بہت ضروری ہے، ہم عدالتوں کو بدقسمتی سے سمجھتے رہے ہیں کہ نواز شریف کو سزا دی، عمران خان کو سزا دی، یاسر زرداری کو سزا۔ سپریم کورٹ کا، چیف جسٹس کا یہ کام نہیں ہے، یہ کام آئینی عدالت کا اب بن گیا۔ آپ کا کام تو انصاف دینا ہے، اور انصاف عام آدمی کو دینا ہے۔ تو جو نچلی عدالتیں ہیں جہاں پر انصاف کے ساتھ وہ اس کی عزت پامال ہو رہی ہے کہ ہاتھی نہیں، تو وہاں تک عوام کو انصاف پہنچانا ہے۔ اور نچلی عدالتوں میں کرپشن بھی بہت ہے، لوٹ مار بھی بہت ہے، لیکن اس سے بڑی بات یہ ہے کہ 20-20، 25-25 سال لگ جاتے ہیں، لوگوں کو انصاف نہیں ملتا۔ تو نچلی عدالتوں پر آپ نے کرم فرمائی کرنی ہے اور ان کے اوپر خصوصی توجہ دینی ہے۔ آپ اس پوزیشن پہ ہیں، حکومت سے زیادہ جج بھی مانگ سکتے ہیں، عدالتیں بھی مانگ سکتے ہیں، جو کچھ ہے، لیکن اپنے ادارے کی بھلائی کے لیے کچھ بنیادی چیزیں کرتے رہیں۔ ایک آخری بات جو میری دانش میں ہے کہ جو جوڈیشل ایکٹیویزم ہے نا، اس نے پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا، کہ ہر معاملہ جوڈیشری نے خود ٹیک اپ کر لیا، یا کسی نے ہلکی سی درخواست دی تو آ جاؤ۔ یہ کوئی صحیح طریقہ نہیں ہے۔ عدالتوں میں بہت ہی اہم معاملات آنے چاہیے۔ اس طرح نہیں ہونا چاہیے کہ چیف جسٹس کہتے رہیں کہ آپ ہمارے پاس آتے ہیں، ہم آپ کو انصاف دیتے، جیسے عمران خان کے کیس میں ہوا۔ تو جوڈیشل ایکٹیویزم سے دور رہنا ہے۔
جو معاملات پارلیمان میں ڈسکس ہونے ہیں وہ پارلیمان میں ہونے چاہیے. اگر کوئی آپ کے پاس درخواست بھی لے کے آتا ہے تو اس کو کہیں کہ آپ یہ معاملہ پارلیمان کا ہے، یہ ہمارے پاس نہ لے کے آئیں. ہمارا کام عام آدمی کو انصاف دینا ہے. بہت زیادہ توقعات ہیں یحییٰ آفریدی صاحب سے، اور خوشگمان ہونا چاہیے لوگوں کے بارے میں کہ وہ ان توقعات پر پورا اتریں گے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.